لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رحمت، رحم کرنا، مرسی، رحم اور رحم وم کو کہتے ہیں جس کو اردو میں رحم کہتے ہیں، اور ذر رحم کہتے ہیں رشتہ دار کو، کنشپ، ریلیشن شپ کے لیے لفظ آتا ہے کہ اس کی بنیاد بھی رحمت پر ہوتی. رحمت کا اپوزٹ قسوت ہوتا ہے، سنگ دلی. رحمت اگر مہربانی کرنا ہے، نرم دلی کرنا ہے، شفیق ہونا ہے، تو اس کے برعکس قساوت کیا ہے؟ سنگ دل ہونا، سخت دل ہونا. قال اللہ تعالی محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم الفتح 29. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کفار پہ سخت اور آپس میں رحیم ہیں. اور یہاں پر صحابہ کرام کی یہی صفت بیان کر کے ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ رکھ دیا گیا ہے، اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے بہت مہربان تھے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، آپ اللہ کی رحمت کے ساتھ، اللہ کی مہربانی سے ان پر نرم ہیں، ان کے لیے مہربان ہیں. قال اللہ تعالی وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ، اللہ سبحانہ وتعالی کا ارشاد ہے وتواصوا، اور وہ ایک دوسرے کو تاکید کرتے ہیں، تلقین کرتے ہیں، کس کی؟ بالصبر، صبر کی. وتواصوا، اور انہوں نے ایک دوسرے کو تلقین کی، بالمرحمہ، رحمت کی، مہربانی کرنے کی. مرحمہ رحمت کے معنوں میں ہے، مصدر میمی، مہربانی کرنا، رحم کھانا، نرمی کرنا. راحہ میم ہی اس کا روٹ ہے، رحم سے ہی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر اور ایک دوسرے پر رحم کی تلقین کی، یعنی اللہ کے مخلوق پر رحم کی تلقین کرنا، یہ مومنین کے شعار میں سے ہے، علامت میں سے ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ صرف خود ہی رحیم نہیں ہوتے بلکہ ایک دوسرے کو بھی یاد دہانی کراتے رہتے ہیں کہ بی پیشنٹ، بی پولائٹ، نرمی کرو، آہستگی کرو، دوسرے کے لیے سہولت کرو، دوسرے کے لیے رحیم اور شفیق بنو. اگر غور کیا جائے تو ہمارا دین ہے ہی دین رحمت. دین اسلام کا کلچر رحمت کا کلچر ہے. ہمارا دین سب پر رحم کرنا سکھاتا ہے. یہ وائلنس کا دین نہیں ہے، مرسی کا دین ہے، مہربانی کا دین ہے. سب سے پہلے آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بارے میں کیا کہتے ہیں. وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ، تیرا رب رحمت والا ہے. هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ، وہ نہایت مہربان، بار بار رحم کرنے والا ہے. رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت ہر چیز پہ چھائی ہوئی ہے. ذرا امیجن کریں، اللہ کی رحمت ہر چیز پہ چھائی ہوئی، ہر چیز کو اللہ کی رحمت نے ڈھانپا ہوا ہے. ذرا سوچئے کہ کوئی چیز اس کی رحمت سے باہر نہیں. تو جس دین میں اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کی رحمت کا یہ کانسیپٹ ہے، تو وہ دین کیا دین ہوگا؟ وائلنس کا، تشدد کا، مار کٹائی کا؟ نہیں. اس رب کو ماننے والے آپس میں بھی رحیم و شفیق ہوتے ہیں، نہ صرف یہ کہ آپس میں بلکہ ساری مخلوق پر، کیونکہ ہمیں حکم دیا گیا کہ ہر ایک کے ساتھ رحم برتا جائے، الا یہ کہ کوئی ظلم کرے تو اس کے ظلم کو روکا جائے، اس پر بھی زیادتی نہ کی جائے، ظالم کے مقابلے میں ظالم نہ بنا جائے. ظالم کے ظلم کو تو روکا جائے لیکن ظالم بننے کی گنجائش نہیں ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں سب سے پہلی آیت کیا ہے؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور یہ آیت کتنی دفعہ آتی ہے؟ 114 دفعہ. سورۃ النمل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا جہاں واقعہ تھا، وَإِنَّهُ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وہ جو خط تھا حضرت سلیمان کا، تو 114 مرتبہ آتی. تو قرآن مجید کا آغاز اللہ سبحانہ وتعالی کی جس صفت سے ہوتا ہے وہ صفت رحمان ہے، اور پھر صرف رحمان نہیں بلکہ ساتھ رحیم بھی. یہاں پر رحمان کے ساتھ کوئی اور صفت بھی تو آ سکتی تھی، بے شمار صفات ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کی، لیکن پھر اسی صفت کی دوبارہ تکرار ہوئی، یعنی صفت رحمت کی. اور بار بار اور ہر سورت کے شروع میں، اور پھر الرحمن علم القرآن، تو قرآن ہے ہی اللہ کی رحمت، یعنی سراسر اس کی رحمت ہے جو اس نے ہمارے لیے یہ کتاب بھیجی. پھر خود قرآن کو کیا کہا گیا؟ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون، اسے اللہ کی رحمت قرار دیا گیا. ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، ہم قرآن میں سے وہ چیز اتارتے ہیں جو شفا بھی ہے اور رحمت بھی ہے، للمؤمنین، ماننے والوں کے لیے. تو گویا قرآن بھی کیا ہے؟ سراپا رحمت، اللہ کی ذات سراپا رحمت، قرآن سراپا رحمت. پھر فرشتے جو ہیں وہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت رحمت کا خاص طور پر ذکر کرتے ہیں، ربنا وسعت کل شیئن رحمتا وعلما. فرشتے اس کی گواہی دیتے ہیں کہ اے ہمارے رب، وسعت، تو چھایا ہوا ہے کل شیئن، ہر چیز پر، رحمتا وعلما، رحمت اور علم کے اعتبار سے، یعنی تیری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے. رسول کیا ہیں؟ رسول رحمت. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اور سورۃ توبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بھی کیا آتی ہے؟ وبالمؤمنین رؤوف الرحیم، کہ مومنوں پر نہایت مہربان، نہایت شفیق ہیں. اہل ایمان کو کیا تلقین کی گئی ہے؟ کہ وہ آپس میں کیسے رہیں؟ کیسے رہیں؟ یہ ابھی پڑھا نہیں، وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ، کہ ایک دوسرے کو رحمت کی تلقین کرتے رہیں، کیونکہ انسان کے اندر خیر بھی اور شر بھی ہے. تو شیطان انسان کا دشمن ہے، وہ اس کے دل میں غصہ ڈالتا ہے، وہ نفرت ڈالتا ہے، بدگمانی پیدا کرتا ہے، اکساہٹیں پیدا کرتا رہتا ہے. تو پھر انسان بعض اوقات اس کے اثر میں آ کر کچھ نہ کچھ ایسی چیز کر بیٹھتا ہے جس پر وہ بعد میں پشیمان بھی ہوتا ہے. تو ایسے میں ہمیں کیا سکھایا گیا؟ کہ بجائے اس کے کہ اس شخص کو اس چیز کے عمر بھر تانے دیے جائیں، کیا کیا جائے؟ اس کے ساتھ بھی رحمت برتی جائے. انشاءاللہ میں آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بہت سی مثالیں ہیں رحمت کی، وہ آپ کے سامنے رکھوں گی کہ کس طرح آپ نے اپنے جان کے دشمنوں کو بھی اتنے پیار سے اور رحمت سے معاف کر دیا، درگزر کر دیا، اور ان سے انتقام نہیں لیا. تو اس میں کیا ہے کہ خود بھی رحم کریں اور ایک دوسرے کو بھی رحم کی تلقین کرتے رہیں. اور خاص طور پر سنگ دلی سے منع کیا گیا، وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ، اہل کتاب کی طرح نہ ہو جانا، یعنی تم دین پڑھ کر سنگ دل نہ ہو جانا، سخت مزاج نہ ہو جانا. اور یہ جو دل کی سختی ہے اور دل کا پتھر ہونا ہے اور بے رحم ہونا ہے، یہ انسان کی بدبختی کی علامت ہے، بدقسمتی کی علامت ہے، اور یہ گناہوں کے نتیجے میں آتی ہے. خاص طور پر دین پڑھنے پڑھانے والے اگر دین پر عمل نہ کریں تو ان کے دل سخت ہوتے ہیں. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً، ان کے عہد توڑنے کی وجہ سے ہم نے ان پہ لعنت کی اور ہم نے ان کے دل سخت کر دیے. تو اس لیے بے حد ضروری ہے کہ ہم اپنا اپنا جائزہ لیں اور اپنے دل کا حال معلوم کریں اور اپنے رویوں پر غور کریں کہ کیا واقعی ہم مہربان اور شفیق لوگوں میں شمار ہوتے ہیں یا ہمارا امیج سنگ دل اور سخت مزاج لوگوں کا ہے. اور پھر یہ ہے کہ صرف مسلمانوں کو آپس میں ہی نہیں، سب کے ساتھ مہربان ہونے کی ضرورت ہے، انسانوں کے ساتھ، حیوانوں کے ساتھ، خادموں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، حتیٰ کہ دشمنوں کے ساتھ بھی. اور اس کے دلائل انشاءاللہ میں آگے آپ کو دوں گی. پھر آپ دیکھیے کہ
شوہر اور بیوی کا رشتہ جو بتایا گیا ہے وہ کیا ہے؟ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، وہ بھی رحمت پر مبنی ہونا چاہیے، اس رشتے اور تعلق کے اندر بھی باہم ایک دوسرے کی خیرخواہی اور ہمدردی اور اس میں لینینسی ہونی چاہیے. پھر بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ لَيْسَ مِنَّا مَن لَّمْ يَرْحَمْ صَغِيرَنَا، وہ ہم میں سے ہی نہیں جو چھوٹے پر رحم نہ کرے، وَيُعَقِّرْ كَبِيرَنَا، اور بڑے کی عزت نہ کرے. مسلمان کیسا ہوتا ہے؟ اپنے سے چھوٹے کو دیکھے تو اس کے اندر فوراً کیا جذبات پیدا ہوں؟ رحمت اور شفقت کے، پیار اور محبت کے. اور بڑے کو دیکھتے ہی اس کا رویہ کیا ہو؟ عزت، ادب، احترام. اور جس کے اندر یہ کلچر نہیں، اس کا ہم سے تعلق نہیں. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ وہ ہم میں سے ہی نہیں، یعنی وہ اسلام کے کلچر کو پروموٹ ہی نہیں کر رہا، اس کے اندر یہ ادب اور مینرز ہی نہیں کہ چھوٹے کے ساتھ ہمدردی کرنی ہے اور بڑے کی عزت کرنی ہے، تو وہ کس بات کا مسلمان ہے؟ مسلمان تو اپنے عمل سے پہچانا جاتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ زندگی میں ہر وقت یا آپ کسی بڑے سے مل رہے ہوتے ہیں یا چھوٹے سے مل رہے ہوتے ہیں، تو یہ ہر وقت کا ہمارا ایک ٹیسٹ ہے کہ اپنے سے چھوٹے، خواہ عمر میں چھوٹے، مرتبے میں چھوٹے، مقام میں چھوٹے، اس کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں. اور جو ہی ہم سے بڑا کوئی عمر میں، مرتبے میں، کسی بھی اعتبار سے، تو اس کے ساتھ ملتے ہوئے ہمارا طریقہ کیا ہے، تو فوراً اسی سے پہچان ہو جائے گی. اگر ہم بڑوں کو بھی نام لے لے کے بلا رہے ہیں اور چھوٹوں کو عزت نہیں دے رہے، تو یہ اسلامی کلچر نہیں ہے، یہ کوئی اور کلچر ہو سکتا ہے، مسلمان کا نہیں، اسلام کا نہیں. ان ابی ہریرہ قال، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں، قیل، کہا گیا، عن ابی ہریرہ قال، قیل یا رسول اللہ، ادعو علی المشرکین، قال انی لم ابعث لعانا وانما بعثت رحمتا، رواہ مسلم، کتاب البر والصلہ. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مشرکین پر بد دعا کیجیے. آپ نے فرمایا، میں اس لیے نہیں بھیجا گیا کہ لوگوں پر لعنت کروں، بلکہ میں رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں. گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے، جیسا کہ آیت میں بھی آتا ہے، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، آپ ہدیہ رحمت ہیں. ہدیہ کیا ہوتا ہے؟ تحفہ. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی چونکہ رحیم ہے، رحمان ہے، تو اس نے انسانیت پر رحم کے لیے ایک طرف تو قرآن ہدیہ رحمت بھیجا اور دوسری طرف رسول رحمت کا تحفہ بھیجا. اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ جو آپ پر ایمان لایا وہ اللہ کی رحمت میں داخل ہو گیا، یدخل من یشاء فی رحمتہ، اور جو آپ پر ایمان نہیں بھی لایا وہ بھی دنیا میں عذاب سے محفوظ رہا. پچھلے انبیاء کی تاریخ آپ نے قرآن مجید میں بارہا پڑھی ہے. قوم نوح کو آپ دیکھیے، جو نوح علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے ان کے ساتھ کیا ہوا؟ غرق کر دیے گئے. حضرت صالح علیہ السلام پر جو ایمان نہ لائے، قوم ثمود جو تھی، کیا ہوا؟ تباہ کر دی گئی. قوم لوط تباہ کر دی گئی، اور اسی طرح بہت سی اور قومیں جن کا نام بھی ہمیں معلوم نہیں. یعنی ہر قوم میں سے جو حصہ نبی پر ایمان لاتا وہ نجات پا جاتا، اور جو حصہ نبی پر ایمان نہ لاتا وہ ملیہ میٹ کر دیا جاتا، وہ زندہ نہیں رہ سکتے تھے. کہیں خصف ہوا، کہیں غرق ہوا، کوئی زلزلے میں مارے گئے، کوئی کسی طرح، کوئی کسی طرح، کسی کو آندھی طوفان نے اڑا دیا. لیکن جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں بھی لائے آپ کے دور میں یا آپ کے بعد، کیونکہ قیامت تک کے لیے اب آپ حجت ہیں، تو ان کو بھی جینے کا موقع دیا گیا. ایسا نہیں کیا گیا کہ انہیں ختم کر دیا گیا. تو یہ ہے آپ کی رحمت، یہ ہے آپ کا رحمت ہونا. سمجھ آ گئی کتنی بڑی رحمت ہے؟ یعنی جن لوگوں کی طرف آپ مبعوث کیے گئے تھے، ان سب کے ساتھ بھی اگر یہ معاملہ کیا جاتا جو پچھلی اقوام کے ساتھ کیا گیا ہے، تو پھر کیا ہوتا؟ دنیا میں بہت کم لوگ رہ جاتے. تو اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے خلاف بد دعا نہیں کرتے تھے. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے خلاف کی تھی نا بد دعا،
ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، رب انی مغلوب فانتصر۔ اسی طرح باقی لوگوں کے بارے میں بھی آتا ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنا بھی ستایا گیا، طائف کا واقعہ آپ سب کو یاد ہے، کتنا ستایا گیا تھا آپ کو اس موقع پر، اور اس وقت جبریل علیہ السلام نے آ کر آپ سے کہا کہ اگر آپ ایک دفعہ یہ کہیں تو ان سب کو ابھی پکڑ لیا جائے گا۔ وہاں آپ دیکھیں کہ کسی ظلم کی حد ہوتی ہے نا، انتہا ہوتی ہے بدتمیزی کی، کس طرح پتھر مارے گئے آپ پر، کس طرح آپ کے پاؤں سوج گئے اور خون نکل نکل کر جوتوں میں جم گیا، اور کس طرح وہ تمام گنڈے قوم کے جو تھے وہ آپ کے پیچھے لگ گئے اور آپ کو یوں تنہا چھوڑ دیا، لیکن اس وقت بھی آپ کی زبان سے کسی کے خلاف بد دعا نہیں نکلی۔ یہ ہے نبی رحمت۔ اور جب آپ سے کہا بھی گیا آپ بد دعا کر دیجئے، کیونکہ آپ مقبول الدعا تھے، آپ دعا کرتے تو پکڑے جاتے سارے، آپ نے فرمایا نہیں، انی لم ابعث لعانن، مجھے لعنتیں کرنے والا نہیں بنا کے بھیجا گیا، مجھے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، ابن کثیر کی روایت ہے ابن عمر سے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ بعثنی رحمتن مہداتن، اللہ نے مجھے رحمت اور ہدیہ بنا کر بھیجا ہے۔ بخاری نے اپنے تاریخ میں بھی ایک روایت یوں بیان کی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ انما بعثت رحمتن ولم ابعث عذابن، کہ مجھے رحمت بنا کے بھیجا گیا، عذاب بنا کے نہیں بھیجا گیا، میں لوگوں کے اوپر عذاب کے طور پہ مسلط نہیں ہوا کہ جو نہ مانے اس کو فوراً پکڑ لیا جائے، بلکہ میں سراپا رحمت ہوں۔ فبما رحمت من اللہ لنت لہم لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک۔ تو یہ کتنی ضروری صفت ہے ایک داعی کے لیے۔ عن جریر ابن عبداللہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يرحم اللہ من لا يرحم الناس، رواہ البخاری کتاب التوحید۔ جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ بھی اس پر رحم نہیں کرتا، یعنی باوجود اس کے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت ہر چیز پہ چھائی ہوئی ہے، لیکن سنگ دل انسان، ظالم انسان اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاتا ہے، پھر وہ اس کا مستحق نہیں رہتا، کیونکہ اس کے دل میں اوروں کے لیے رحمت نہیں، دوسروں کے لیے رعایت نہیں، وہ دوسروں کا خیر خواہ نہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی رحمت پانے کے لیے مخلوق پر رحم کرنا ضروری ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ المؤمن یا الف و یؤلف، کہ مومن الفت کرنے والا اور الفت کیا جانے والا ہوتا ہے۔ تو اللہ رحم نہیں کرتا جو کسی پہ رحم نہیں کرتا، اس کا مطلب کیا ہے کہ جب کوئی شخص سنگ دل ہو جاتا ہے، سخت مزاج ہو جاتا ہے، تند خو ہو جاتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے رویے سے اپنے دوستوں کو بھی اپنا دشمن بنا لیتا ہے۔ آپ نے دیکھو کہ بعض اوقات بچے ماں باپ کے اتنے شدید خلاف ہو جاتے ہیں، بہن بھائی دور ہو جاتے ہیں، یعنی بعض شخصیتیں آپ نے خاندانوں میں ایسی دیکھی ہوگی کہ جن سے سبھی ہی بھاگتے ہیں، کوئی ان کے قریب نہیں جانا چاہتا، بچے چھوڑ جاتے ہیں، بہن بھائی نہیں پوچھتے، اور رشتہ دار جو ہیں وہ دور سے سلام کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی عزت پیاری۔ اسی لیے کہتے ہیں نا، بدترین ہے وہ شخص جس کے شر سے بچنے کے لیے لوگ اس سے ملنا جلنا چھوڑ دیں، لوگ اسے ملنا ہی نہ چاہیں کہ اگر اس کے پاس پھٹ کے تو بےزتی ہو جائے گی، یہ بدترین ہونے کی علامت ہے۔ تو اللہ کی رحمت نہ ہونا دراصل یہی چیز ہے کہ اس نے اپنے رویے کی وجہ سے لوگوں کو اپنے سے پٹ آف کر دیا ہے، دور کر دیا ہے، تو اب ماحول ایسا ہو گیا ہے کہ اس پر کوئی رحم نہیں کرتا، اس کی کوئی مدد نہیں کرتا۔ فتح الباری میں ایک روایت آتی ہے کہ لا يرحم اللہ من عباده الا الرحماء، لا يرحم اللہ من عباده الا الرحماء، نہیں رحم کرتا اللہ اپنے بندوں میں سے مگر رحم کرنے والوں پر ہی، ٹھیک ہے، یعنی جو رحم کرتے ہیں انہی پہ رحم ہوتا ہے، جو دوسروں کے لیے مہربان ہوتے ہیں انہی پہ اللہ کی مہربانی ہوتی، اور بندوں کی مہربانی بھی انہی پہ ہوتی، بندوں کی نوازشیں اور بندوں کے لطف و کرم بھی انہی پر ہی ہوتے ہیں۔ ان عبداللہ ابن عمر یبلغ بہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم الراحمون یرحمہم الرحمن ارحموا اہل الارض یرحمکم من فی السماء
رواہ ابی داود کتاب الادب. سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں، رحمان رحم کرنے والوں پر رحم کرتا ہے، رحم کرو زمین والوں پر، رحم کرے گا تم پر آسمان والا. یہ زمین اللہ نے بنائی ہے نا، اور زمین پر جتنی بھی مخلوق ہے، تصور میں لائیے کتنی، ان گنت، سبھی اللہ نے بنائی. حشرات الارض ہو، چھوٹی چیزیں ہو، بڑی ہو، پانی میں ہو، ہوا میں ہو، کچھ ہو، کوئی بھی جان والا، کوئی بھی زیرو، سب اللہ نے پیدا کیا. اور اللہ کو اپنی مخلوق سے پیار ہے. اللہ کی مخلوق کے ساتھ زیادتی کرنا، اس کو نقصان پہنچانا، اس کے اوپر ظلم ڈھانا، یہ سب اللہ کو ناراض کرنے والی چیزیں. اردو میں ایک شعر بھی آتا ہے جو اسی حدیث کے مطابق ہے، کرو مہربانی تو محل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر. عن عائشة رضی اللہ عنہا قالت جاء اعرابی الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال تقبلون الصبیان فما نقبلهم، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم او املک لک ان نزع اللہ من قلبک الرحمہ، رواہ البخاری کتاب الادب. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ایک دیہاتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ آپ لوگ بچوں کو بوسہ دیتے ہیں، ہم تو انہیں بوسہ نہیں دیتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اللہ نے تمہارے دل سے رحم نکال دیا ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگرچہ رحم کا مستحق ہر ایک ہے، لیکن خاص طور پر اپنے سے چھوٹے پر رحم کرنا، مہربانی کرنا زیادہ ضروری ہے ان کی کمزوری کی وجہ سے. اور اس رحمت کی علامت کیا ہے، یعنی انسان کی دوسرے پر رحمت کس سے ظاہر ہوتی ہے؟ رویے سے، معاملے سے، کہ کس طرح کا دوسرے کے ساتھ کوئی سلوک کرتا ہے. اور اسی میں بچوں کو کس کرنا ہے، پیار سے، شفقت سے معاملہ کرنا ہے. بعض ماں باپ بچوں کو قریب نہیں پٹکنے دیتے، گود میں نہیں بٹھاتے، اٹھاتے نہیں، پیار نہیں کرتے، اور بچوں کے اندر بچپن سے ہی ایک احساس محرومی پیدا ہو جاتا ہے. اور کیا لاجک پیش کرتے ہیں کہ ہم ان کو بہت سخت جان بنا رہے ہیں. ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، بچپن بچپن ہوتا ہے، اور اس میں شدت اور سختی کے ساتھ، یعنی تربیت میں دونوں چیزیں ضروری ہوتی ہیں، ڈسپلن بھی ضروری ہوتا ہے، سختی بھی ضروری ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ محبت بھی ضروری ہوتی ہے. اور اس شخص نے اپنے قبیلے کا طریقہ بتایا کہ ہم لوگ تو بچوں کے ساتھ ایسا نہیں کرتے، ہمارے نارمز تو یہ ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ تمہارے دل سے اللہ نے رحمت ہی چھین لی، یعنی سنگ دل ہو تم. اور جس کے دل سے اللہ رحمت چھین لے، پھر میں کیا کر سکتا ہوں؟ اللہ کیوں رحمت چھینتا ہے، پیچھے بھی میں اس کی وجہ بتا چکی ہوں. یعنی اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، بندوں کے اپنے گناہ اور اپنی زیادتیاں اور اپنے ایسے رویے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے دل سخت ہو جاتے ہیں. ایک گناہ کرنے سے دل سیاہ ہوتا ہے، معافی نہ مانگے انسان پلٹے نہیں تو وہ سیاہی پھیلتی جاتی ہے، سختی بڑھتی جاتی ہے. تو انسان کا جو رویہ ہوتا ہے یا اس کا جو معاملہ ہوتا ہے، اس میں جو مختلف ایکشنز ہوتے ہیں اس کے، وہ سب ظاہر کرتے ہیں کہ انسان کیا ہے. عن ابی ہریرہ قال سمعت ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم یقول، ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے. ابو القاسم کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ہے، آپ کے بیٹے قاسم کے نام پر. لا تنزع الرحمت، نہیں کھینچی جاتی، نکالی جاتی رحمت، الا من شقیین، مگر بدبخت سے. رواہ الترمذی کتاب البر والصلہ. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ رحمت بدبخت آدمی کے دل سے نکال لی جاتی ہے. بات یہ ہے کہ سنگ دلی بدبختی کی علامت ہے، بے رحمی انسان کو مجرم بنا دیتی، اور بہت سے جرم یہیں سے پھوٹتے ہیں. جرائم کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ رحم نہ ہونا. یعنی بے رحم انسان اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کرتا کہ کسی کے اوپر کیا تکلیف گزر رہی ہے، کوئی کیوں رو رہا ہے، کوئی بھوکا ہے یا پیاسا ہے یا بیمار ہے یا ضرورت مند ہے، اسے اس کی کوئی فکر نہیں، اسے اس سے کوئی غرض نہیں. وہ چاہے اگر اس کے اختیار میں ہے ایک لمحے میں ہزاروں کو مار ڈالنا تو مار ڈالتا ہے، اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس کو. تو یہ سب کس چیز کی علامت ہے؟
بدبختی کی علامت ہے کہ انسان غلط کام کرے اور پھر اس کے دل پر اثر بھی نہ ہو، کیونکہ دل کا حساس ہونا، ضمیر کا جاگنا بہت بڑی رحمت ہے اللہ کی کہ انسان کچھ غلط کر رہا ہوتا تو اس کا ضمیر بولنے لگتا اور وہ اپنے ہاتھ روک لیتا ہے، پھر وہ دوسرے پر ظلم و ستم نہیں کر سکتا۔ لیکن جب انسان کو اس کا ضمیر روکتا ٹوکتا نہیں تو کیا ہوتا ہے، انسان پھر ڈھیٹ ہو کر، بے دھڑک ہو کر ظلم پہ ظلم کیے چلا جاتا ہے، اور ظلم پہ ظلم بالآخر اس کے لیے اندھیروں کو جمع کرنے کا سبب بن جاتا ہے، اور قیامت کے دن اس سے بڑھ کر بدبخت کوئی نہ ہوگا۔ اور اگر دیکھا جائے تو قیامت سے پہلے دنیا میں بھی بے رحمی بے سکونی کو جنم دیتی ہے، بے رحمی بے سکونی کو جنم دیتی ہے۔ جو رحم دل ہوتا ہے، مہربان ہوتا ہے، جو دوسرے کا خیرخواہ ہوتا ہے، دوسرے کے لیے اچھا ہی چاہتا ہے، تو نتیجہ کیا ہوتا ہے، کوئی اس سے اچھا نہ بھی کرے تو اس کے اپنے دل میں ایک سکون ہوتا ہے کہ میں نے تو کسی سے برا نہیں کیا۔ لیکن اگر انسان دوسرے کے ساتھ زیادتی کرے تو زیادتی کر کے وقتی طور پر تو وہ اپنا غصہ ٹھنڈا کر لیتا ہے، لیکن بعد میں یعنی اس کے آفٹر ایفیکٹس کیا ہوتے ہیں، ڈپریشن ہو جاتا ہے انسان کو کہ میں نے اچھا نہیں کیا، گلٹ اس کو مار دیتی ہے۔ ان انس ابن مالک یقول ما صلیت وراء امام قط اخف صلاة ولا اتم من النبی صلی اللہ علیہ وسلم وان کان لیسمع بکاء الصبی ویخفف مخافۃ ان تفتن امہ، رواہ البخاری کتاب الاذان۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہلکی لیکن کامل نماز میں نے کسی کے پیچھے نہیں پڑھی، یعنی پوری بھی ہوتی تھی لیکن بہت معتدل، اور اگر آپ بچے کے رونے کی آواز سن لیتے تو اس خیال سے کہ اس کی ماں کہیں پریشانی میں مبتلا نہ ہو جائے نماز مختصر کر دیتے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کے دل میں بچوں کے لیے کس قدر رحمت اور کس قدر رعایت تھی۔ اب ظاہر ہے آپ نماز پڑھا رہے ہیں، مسجد نبوی لوگوں سے بھری ہوئی ہے، عورتوں کے اوپر مسجد آنا کوئی فرض نہیں ہے، اس کے باوجود اگر عورت آ گئی ہے اور بچہ بھی آ گیا ہے تو بجائے اس کے کہ یہ کہا جائے کہ نکل جائیں بچوں والے، آپ کیا کرتے تھے، نماز ہلکی کر دیتے تھے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کس قدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف لوگوں کی رعایت کی تاکہ کوئی بھی آپ کے فیض سے اور خیر سے محروم نہ رہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔